بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. اگر آپ لوگ دبئی سے آنا چاہتے ہیں اسلام آباد, ٹھیک ہے, تو آپ کو ٹکٹ کا ریٹ بتاؤں گا. دبئی سے لاہور کی, شارجہ سے لاہور, اسلام آباد کراچی کی, پھر دبئی سے لاہور کی, اسلام آباد کراچی. ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیں, ٹکٹ کا ریٹ آپ کو بتاؤں گا. پی آئی اے کے کتنے کی, ایمریٹس ایئر لائن کی کتنے کی, دبئی سے ابو دھابی سے لاہور کراچی اسلام آباد کی, آپ ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیں. 12 اگست کو فلائٹ موجود ہے, اور اگر آپ دبئی سے اسلام آباد آنے چاہتے ہیں تو ٹکٹ کا ریٹ ہے $320 یو ایس اے. اس کو پاکستانی روپیز میں کنورٹ کر لیجئے گا, یا دبئی کے. آپ کو بتاتا چلوں, پھر 12 اگست کو فلائٹ دبئی کی ہے, دبئی سے اسلام آباد کی ہے, ڈائریکٹ ہوگی $413 کی. پھر اس کے بعد جو ہے دبئی سے کراچی کی ہے, اور ٹکٹ کا ریٹ ہے $410. 12 اگست کی فلائٹ موجود ہے. پھر پی آئی اے کی ہے دبئی سے کراچی کی, ٹکٹ کا ریٹ ہے $488 یو ایس اے. اس کو کنورٹ کر لیجیے گا پاکستانی ریاض سے. پھر اس کے بعد لاہور سے واشنگٹن کی ہے 800, نہیں بس یہی ہے. بس یہیں تک ہی آپ دیکھ لیں. تو بہرحال یہ ٹکٹس کا ایک شیڈول تھا, آپ ان میں سے جو پسند ہے اب لے لیجئے گا. تو اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی اپڈیٹس آپ تک.